السلام علیکم. جیسا کہ آج میر مومن صاحب حضرت دائرے کے اندر چند شر پسند عناصر آ کر ایک نیا فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو میر مومن صاحب حضرت کا قبرستان جو ہے یہاں پہ سنی شیعہ دونوں فرقوں کے لوگ دفن ہوتے ہیں. یہاں پر کوئی انتظامی کمیٹی نہیں ہے, یہ وقف بورڈ کے ڈائریکٹ مینجمنٹ کے اندر ہے. غلط باور کرا کے پولیس کو غلط باور کروایا گیا اور میڈیا کے ذریعے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہاں پر خبروں کو مسمار کیا جا رہا ہے. بالکل غلط ہے. یہ ایم پی صاحب کے ایم پی فنڈ سے یہاں پر جو قبرستان کا جو انکروچمنٹ ہو رہا ہے, انکروچمنٹ کو روکنے کے لیے باؤنڈری وال کے لیے ایم پی صاحب اپنے فنڈ سے پیسے دیے اور وہ کام منظور ہوا, وہ کام شروع ہوا. چند یہ بدماش قسم کے جو شرپسند عناصر آ کر یہاں پر ایک فتنہ پیدا کرنے کی کوشش کرے, مگر میں ہمارے تمام لوگوں کو یہ طے خون دیا کہ آپ لوگ صبر و تحمل سے کام لیں, اپن جو بھی قانونی کارروائی ہے کریں گے. بہرحال یہ گورنمنٹ کا کام ہے, کسی خانگی آدمی کا کام نہیں ہے. میری عوام سے گزارش ہے کہ میڈیا کے ذریعے آپ لوگوں جو غلط باور کروانا چاہ رہے ہیں, ان کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپس میں ایک تنازع پیدا کر کے ایک شر پھیلانا چاہ رہے ہیں. تو میں میرے ساتھی کارپوریٹر یہاں پہ جو مغلپورے کے ہمارے نمائندہ کارپوریٹر ہیں راہل صاحب, ہمارے سارے یہاں کے بستی کے ذمہ داران سارے نوجوان موجود ہیں. سرکل انسپکٹر صاحب کو جا کے تمام تفصیل سمجھائے کہ یہ کام کوئی خانگی کام نہیں ہے بلکہ گورنمنٹ کا کام ہے. جو میر کے دائرے کا جو انکروچمنٹ ہو رہا, سارے لوگ دروازے پھوڑ لے رہے ہیں, تنبیاں لگا لے رہے ہیں, آگے بڑھ کے تعمیریں کر رہے ہیں, اس کو روکنے کے لیے یہاں پر یہ کمپاؤنڈ وال منظور کروائی گئی. اور یہاں پر جو ہزاروں کی تعداد میں جو خبروں کو محفوظ کیا گیا, یہ بالکل غیر قانونی اقدام ہے. وقف بورڈ کا کوئی قانون نہیں ہے کہ کسی قسم کی کوئی بھی ایک شخص ایک خبر بھی محفوظ نہیں کروا سکتا. جس کا بھی انتقال ہوتا ہے ان کے لواحقین آ کر کہیں جہاں بھی خالی جگہ ہے وہ خالی جگہ بتائے تو وہاں پہ دفن کر سکتے ہیں. یہ لوگ لاکھوں روپیے یہاں سے کلیکشن کر کے یہاں سے خبریں محفوظ کرے. اسی بنیاد کے اوپر اس سے پہلے جو کمیٹی تھی وقف بورڈ, یہ غبن کی بنیاد پر اس کمیٹی کو تحلیل کر دیا گیا. انشاءاللہ تعالی اب ہم وقف بورڈ سے نمائندگی کر کے سنی اور شیعہ دونوں مل کے کمیٹی کے اندر ہم رہ کر ایک اچھے طریقے سے انتظامات چلائیں گے. تو میری عوام سے گزارش ہے کہ آپ ان گمراہ کن باتوں میں نہ آئیے. انشاءاللہ تعالی پرامن طریقے سے یہ کام ہوگا. انشاءاللہ باؤنڈری کا جو کام ہے وہ کام بالکل کسی بھی قیمت پر کروایا جائے گا, چونکہ صرف باؤنڈری روکنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ انکروچمنٹ نہیں ہونا. اس مقصد سے ایم پی صاحب اپنے فنڈ سے پیسے دے کے کام شروع کروائے. انشاءاللہ تعالی یہ کام چلتا رہے گا. شکریہ.